वेलकम बैक। इस वक्त बराह रास्त आपको ले चलेंगे इस्लामाबाद, जहां पर तर्जुमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। गई है 5 साल बाद ट्रायल मुकम्मल होने के बाद अगर वो फेक न्यूज ना निकले तो फिर ये उसकी किस्मत है, वरना वो जेल के अंदर होगा। और उसके अलावा फेक न्यूज की डेफिनेशन, इस काले ड्रकोनियन कानून के अंदर जो फेक न्यूज की डेफिनेशन है या फेक इल्जाम की डेफिनेशन है, उसकी कोई डेफिनेशन मौजूद नहीं है। और वो तमाम इंटरनेशनल डेफिनेशंस जो पूरी दुनिया फेक न्यूज के बारे में इस्तेमाल करती है, मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन के ज़मरे में जो न्यूज आती है कि मिस इन्फॉर्मेशन जहां आपने एक खबर गलत आ गई और उसका आपने हर्जाना दिया और उसकी गलती की और आपने अपोलोजाइज किया, उसकी डेफिनेशन के अलग तकाजे हैं। और एक डिस इन्फॉर्मेशन है जिसके अंदर आपने इंटेंशनली आपने कोई फेक न्यूज दी और उसको किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, उसको आप फेक न्यूज के जमरे में आते हैं। लेकिन इस ड्रकोनियन कानून में जो इमरान खान साहब ने बनाया है, जो अमेंड किया है, उसके जरिए फेक न्यूज खाली ये कह देना कि ये फेक न्यूज मेरे बारे में चलाई गई है, वो 5 साल गिरफ्तारी उस शख्स की कर दी जाएगी। अगर वो सोशल मीडिया पे कोई ट्वीट को रीट्वीट करेगा तो उस रीट्वीट करने पे भी उसको 5 साल गिरफ्तार बगैर मजिस्ट्रेट के नॉन बेलेबल ऑफेंस करार दे दिया गया है। और ये क्यों किया गया है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये तमाम पाकिस्तान की आईन पाकिस्तान की वो शिकें जो इजहार आज़ादी राय की इजाज़त देती हैं, तमाम मीडिया के कवानीन जो मौजूद हैं, जो मॉनिटरिंग के लिए और अकाउंटेबिलिटी के लिए हैं, तमाम इंसानी हकूक जो दुनिया में और पाकिस्तान राइज हैं, उस तमाम की खिलाफ वर्जी करते हुए ये अमेंडमेंट इसलिए आई है कि इमरान खान साहब को तनकीद ना कबूल है, ना मंजूर है और ना वो चाहते हैं कि उनके ऊपर तनकीद की जाए। तो अगर तो ये अमेंडमेंट्स का लागू होना इंपॉर्टेंट है या लागू होना जरूरी है, तो सबसे पहले इन फेक न्यूज झूठे इल्जामात के ऊपर तो मुल्क के वजीर आजम इमरान खान को गिरफ्तार अभी तक हो जाना चाहिए और 10 साल कैद सजा देनी चाहिए। उसके बाद जो इनके दाएं और बाएं काबीना के अफराद बैठे हैं, जो हर रोज फेक न्यूज और फेक सोर्सेस का सहारा लेते हुए लोगों की पगड़ियां उछालते हैं, लोगों को इल्जाम लगाते हैं, लोगों के बारे में गलत खबरें फैलाते हैं। आज तक डेफेमेशन सूट जो हुआ है, जो इमरान खान साहब ने डेली मेल के अंदर शहबाज शरीफ के खिलाफ जो खबर लगवाई थी डेविड रोज के जरिए, उसके ऊपर इमरान खान का जवाब जो है वो नहीं आया। शहबाज शरीफ के खिलाफ इमरान खान साहब ने, जो आपको याद होगा पैनामा केस के अंदर जिसमें हत्या के इज्जत का दावा किया हुआ है, शहबाज शरीफ ने 10 बिलियन का जो इल्जाम लगाया था कि मुझे कहा गया कि पैनामा को छोड़ दो, तो उसके ऊपर भी आज 4 से 5 साल गुजरने वाले हैं, इमरान खान साहब ने जवाब नहीं दिया। तो इन कवानीन के तहत तो सबसे पहले हमारा मुतालबा है कि इन अमेंडमेंट्स के जरिए इमरान खान साहब, उनके काबीना के अफराद और कराए के तर्जुमानों को आज 18 तारीख के बाद आज तक सलाखों के पीछे और जेलों के अंदर होना चाहिए। ये सबसे पहले कानून इमरान खान के ऊपर लागू होना चाहिए, जिसने अपने सियासी मुखालफीन को हर कानून का सहारा 3 साल सहाफियों को गोलियां लगी, सहाफियों को अगवा किया गया, सहाफियों की जबान बंदी की गई, सहाफियों के ऊपर तशद्दुद किया गया, और जिसकी मौजूद हैं जो आपने पाकिस्तान की अवाम के साथ किया है, जो आपने पाकिस्तान और इस पाकिस्तान की अवाम और इस मुल्क के साथ 3.5 साल में किया है, वो आप पे तनकीद ना करें तो आपको फूलों के हार पहनाएं। हर गली में, हर मोहल्ले में, हर शहर में आपके खिलाफ तनकीद होती है, क्योंकि आज अवाम के पास खाने को रोटी नहीं है, आज अवाम के पास दवाई लेने के पैसे नहीं है, आज घर के किराए देने के पैसे नहीं है। आपने मईशत तबाह की, रोजगार तबाह किया, आपने मुल्क को महंगाई की भट्टी में झोंका। ये तमाम चीजें आप पर तनकीद। आज आप किसको जेलों में डालेंगे? क्या आप ये सकत रखते हैं कि आप 22 करोड़ अवाम को जेलों में डालेंगे? आप अपनी कारकर्दगी देखें, आप अपनी हरकतें देखें और उसके बाद आप कवानीन में अमेंडमेंट्स करते हैं, इस किस्म की अमेंडमेंट्स करते हैं। आज मुल्क का 22 करोड़ और मुल्क का जर्रा जर्रा
آپ کی نالائکی، آپ کی نااہلی، آپ کی چوری، آپ کی کرپشن، آپ کی لوٹ مار اور آپ کی مافیا اور کارٹلز کی سربراہی کی گواہی دے رہا ہے. تو آپ کس کس کو جیلوں میں ڈالیں گے؟ آپ نے آتے ہی تمام سیاسی مخالفین کو انہی قوانین، نیب کے قانون، اس کے بعد ایف آئی اے کے قانون کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈالا. آج آپ پوری کی پوری عوام کو سلاخوں کے پیچھے ڈالنا چاہتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ کارکردگی ٹھیک کریں. آپ اس ٹاک شو پہ بیٹھے ہوئے جرنلسٹ اور اینالسٹ کو سزا دینا چاہتے ہیں جو آپ کی کارکردگی کو پاکستان کی عوام تک پہنچاتی ہے، اور پاکستان کی عوام کا یہ حق ہے کہ رائٹ ٹو انفارمیشن ان تک پہنچے. ان کو انفارمیشن پہنچانا میڈیا کی ذمہ داری ہے، ان کو انفارمیشن پہنچانا میری ذمہ داری ہے، اور یہ انفارمیشن پہنچانا آپ بند نہیں کر سکتے، آپ یہ زبان بندی نہیں کر سکتے. اور آج جو آپ قوانین بنا رہے ہیں یہ آپ کا گھلا گھونٹے گا، یہ آپ کو جیلوں میں ڈلوائے گا. اور یہ ایک اور بات میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے جن کے لیے یہ قانون بنایا ہے، جس میں میڈیا کا ایک بہت بڑا حصہ آتا ہے، سیاسی مخالفین کو تو 3.5 سال جو بدترین بدبودار احتساب کے غاب میں اس کے نام پہ آپ نے جو ظلم کیا، اس کا جواب تو آپ کو پاکستان دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دینا پڑے گا، کیونکہ بے گناہ کو جیل میں ڈالنے کی جو سزا ہے وہ آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا. لیکن زبان بندی تو آج تک نہیں ہوئی. جن کو آپ نے دبانے کی کوشش کی، جن کو آپ نے دباؤ میں ڈالنے کی کوشش کی، آپ جتنا ان آوازوں کو دبانے کی کوشش کریں گے، یہ آوازیں اور یہ چیخیں اس سے زیادہ زور سے ہر طرف پھیلیں گی. کیونکہ آپ اپنی کارکردگی پہ غور کریں، آپ اپنی حرکتوں پہ غور کریں. آپ کا جو فاشسٹ رویہ ہے وہ ان قوانین میں امینڈمنٹس کر کے ختم یا چھپایا نہیں جا سکتا. یا تو کریں، لیں ذمہ داری کہ ہاں میں نے یہ قانون بنایا ہے، میں نہیں چاہتا کہ 22 کروڑ عوام میرے پہ تنقید کرے یا میری حرکتوں کو یا میرے ظلم کو کی آواز بلند کرے. آپ جیلوں میں ڈالیں گے تو جیلوں کی دیواروں سے آوازیں آئیں گی. کیونکہ آج پاکستان، جیسے میں نے پہلے کہا، کہ اس زمین کا ذرہ ذرہ آپ کی نالائکی اور آپ کی نااہلی کی گواہی دے رہا ہے. اور ایک اور بات کہ جو اس کے اندر ایک امینڈمنٹ ہے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ نان بیلیبل افینس اور جو 3 سال سے 5 سال سزا اب ایف آئی اے کا جو اہلکار ہے اور جو پاورز پولیس کو بھی دی جا سکتی ہیں، اس کے تحت آپ کسی کو کھڑے کھڑے گرفتار کر سکتے ہیں. اس کا جو فیک نیوز یا اس کے اوپر جو الزام ہے، اس کا جو ٹرائل ہے، وہ سیکنڈری سٹیج بنا دی گئی ہے. یہ فوج داری مقدمہ جو صرف ڈیفیمیشن کے اوپر تھا، یہ سب سے پہلے جب اس کا جو فائدہ تھا وہ ان خواتین کو پہنچنا تھا جن خواتین کے اوپر ہراسمنٹ کے کیسز ہوتے تھے، اور وہ بیچاری کہیں بھی اپنی جو کمپلین ہے وہ لے کے نہیں جا سکتی تھی. اس کو کرب کرنے کے لیے، اس کا ایک پروسیس بنانے کے لیے یہ قانون، جو قانون تھا اس نے وہ رزلٹ نہیں دیا. میں کسی طرح یہ کلیم نہیں کر رہی کہ اس سے خواتین کے جو تھی وہ بہت زیادہ کوئی فائدہ پہنچ گیا، لیکن آج اس قسم کی جو امینڈمنٹ ہے، آپ ان خواتین کو ان کے حقوق سے اور زیادہ پیچھے لے کر جا رہے ہیں. آپ ایک ایسا خطرناک کھیل کھیلنے جا رہے ہیں پاکستان کی عوام کے ساتھ، میڈیا کے ساتھ. اور پہلے بھی جب آپ کے جو وزیر ہیں وہ فیک نیوز اور ایک اتھارٹی لانا چاہ رہے تھے میڈیا کے اوپر، اس وقت بھی پی ایف یو جے، سی پی این ای، امینڈ اور پریس کلبز اور تمام جو اے پی این ایس ہے اور تمام جو صحافتی برادری ہے، اس نے اس کو ریجیکٹ کیا تھا. سیاسی جو لوگ تھے، پارلیمنٹ جو تھا، اس نے اس کو ریجیکٹ کیا تھا. اس وقت آپ نے اس کو روک دیا کہ ایک ریئیکشن آیا، اور آج آپ نے اسی پیکا لا کے تحت اسی گاپ کے اندر چھپا کے رات کے اندھیرے میں آپ نے اس فیک نیوز کو دوبارہ اس کے اندر ڈال دیا. فیک نیوز کا تعین عمران خان صاحب کریں گے؟ فیک نیوز کا تعین جو ہے وہ حکومت وقت کرے گی کہ فیک نیوز کیا ہوتا ہے؟ وہ لوگ جو خود فاشسٹ ہیں، خود ڈرکونین قوانین کا اندراج کرتے ہیں، ان کو انووک کرتے ہیں، وہ آج میڈیا کے اوپر یہ حملہ، آزادی رائے کے اوپر یہ حملہ اس ڈرکونین امینڈمنٹس کے ذریعے. اسلام آباد میں ترجمان پاکستان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نیوز کانفرنس کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ حکومت نے پیکا قوانین میں ترمیم کی ہے، عمران خان کے حکم پر ترمیم کیوں کی گئی. ساتھ ہی کہا کہ پیکا قوانین میں حکومت نے آرڈیننس کے ذریعے ترامیم کی ہیں. پیکا قوانین میں ترمیم کا جائزہ ہر پاکستانی شہری کو لینا چاہیے.
और यहाँ वक्त